الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. اسلام اور حقوق بشر کے عنوان پر نمی اور آخری تقریر ہے، مگر ظاہر ہے کہ عنوان کے تعلق سے بہت ہی مختصر سی گفتگو ہوگی، اس لیے کہ آج ہم کو جن اہم منازل سے گزرنا ہے اور جس کی یاد میں آج ہمارے وقت کو گزرنا ہے وہ آپ کے ملحوظ خاطر ہے، اس کا خیال مجھے بھی ہے اور آپ کو بھی ہے. چند باتیں جو یاد رکھنے کی ہیں اس سلسلے میں وہ یہ کہ یہ سورہ یونس کی آیت ہے. اب تک سورہ بقرہ کی آیت پڑھی گئی کہ لا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون، کہ باطل کو حق کا لباس نہ پہناؤ، حق کو نہ چھپاؤ جبکہ تم جان رہے ہو کہ یہ حق ہے. آج سورہ یونس کی آیت کی تلاوت کر رہا ہوں. ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ حق کے ساتھ اپنے کلمات کو ہمیشہ باقی رکھے گا، اس کی حقیقت کو واضح کرتا جائے گا، اور اس کی حقیقت واضح ہوتی ہی جائے گی اگرچہ مجرم کراہت کریں. اگرچہ مجرم کراہت کریں اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں. یحق اللہ الحق بکلماتہ، اللہ اپنے حق کو بلند کرے گا، اس کا حق واضح رہے گا اگرچہ مجرم کراہت کریں. یہ اسلام کے لیے کیوں کر کہوں کہ مایہ ناز ہے، مگر اسلام کے لیے یہی ایک اس کا حق ہے، اور اسی کو یہ حق پہنچتا ہے کہ نوع بشر کو حقوق انسانی کی صحیح راہ پر ڈال دے، صحیح راہ پر ڈال دے، اور اسی پر گفتگو جاری تھی. ارشاد کلام مجید میں حقوق کے متعلق کچھ اس طرح سے ہے اور اتنے مقامات پر ہے کہ تفصیل کے لیے ایک دفتر چاہیے، مگر آج صرف اتنا عرض کروں کہ ایک اہم مسئلے پر توجہ چاہیے. ذات واجب نے جہاں اپنے حق بندگی کو انسانوں سے منوایا، جہاں رسول کے حق کو منوایا، جہاں قربا کے حق کو منوایا، جہاں اخوت کے اعتبار سے صاحبان ایمان کے حق کو منوایا، جہاں سارے حقوق پر قرآن نے گفتگو کی، وہاں ذات واجب نے اپنے ذمے بھی ایک حق لے لیا. یہ اس کی کمال رحمت اور یہ اس کی کمال رافت اور اس کا کمال لطف ہے کہ اس نے کہا مجھ پر بھی تمہارا ایک حق ہے، تم جس طرح سے حق ادا کر رہے ہو مجھ پر بھی تمہارا ایک حق ہے، اور اسی حق سے آج گفتگو شروع ہو رہی ہے.
اور یہ آیت سورہ روم کی ہے، اور ارشاد وضاحت سے یہ ہے کہ لقد ارسلنا من قبلک رسولا، ہم نے تجھ سے پہلے رسول بھیجے، ہم نے تجھ سے پہلے رسول بھیجے، فجاؤہم بالبینات، کے رسول معجزات کے ساتھ آئے، یہ رسول معجزات کے ساتھ آئے، مگر ان رسولوں کو دنیا نے نہیں مانا، اور اس کے بعد ارشاد ہوا کہ فانتقمنا من الذین اجرموا، ہم نے جرم کرنے والوں کے ساتھ سے انتقام لیا، مجرمین سے ہم نے انتقام لیا، دیکھیے اپنا حق، وکانا حقا علینا نصر المؤمنین، یہ ہم پر حق ہے کہ ہم صاحب ایمان کی مدد کریں، جہاں حقوق بشر کی گفتگو قرآن نے کی، وہاں ذات واجب نے کہا مجھ پر بھی تمہارا ایک حق ہے، اگر ایمان لاؤ گے تو تمہارا یہ حق ہے مجھ پر کہ میں تمہاری مدد کروں، اگر ایمان کی منزل کامل ہے تو اس کی مدد ہے، اگر ایمان ہی نہیں ہے تو مدد نہ چاہو، مدد نہیں آئے گی، صرف رسمن کلمہ گوئی سے کام نہیں چلے گا، رسمن کلمہ گوئی سے کام نہیں چلے گا، علم و عمل و محبت و معرفت کی راہوں میں آگے بڑھ کر مومن بنو، تاکہ اللہ پر حق ہو جائے، تمہارا حق ہو جائے، اور اس وقت تم کہو کہ کیوں ہماری مدد نہیں کرتا، پھر دیکھو مدد کیسے نہیں آتی، آپ نے دیکھا، یعنی خالق کل، مختار کل، مختار عالم، خالق موجودات اپنے ذمے یہ حق لے رہا ہے کہ صاحب ایمان کو محروم نہیں کروں گا، صاحب ایمان کو مایوس نہیں کروں گا، صاحب ایمان کو در در پھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، صاحب ایمان کو کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہوگی، یہ تو ہمارا حق ہے، یہ ہمارا حق ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں، تو نصرت مومن حق خدا ہے، وہ خود مان رہا ہے، تسلیم فرما رہا ہے کہ یہ حق میں ادا کروں گا، مگر شرط یہ ہے کہ مومن بنے، مومن بنے، میں یہی عرض کر رہا تھا گزشتہ چند تقریروں میں کہ اگر دنیا کی طرف ہم نہ دیکھیں اور اپنا محاسبہ خود کریں، اور اگر یہ دیکھیں کہ ہم میں ایمان آ گیا تو پھر مدد بھی آئے گی، مدد بھی آئے گی، دنیا کی طاقتیں نیچے اوپر ہو جائیں، اپنے پورے آلات حرب و زرب کے ساتھ تباہی کی طرف اور تباہ کرنے کی طرف آگے بڑھیں، مگر اگر نصرت حق ہے، اگر نصرت حق ہے اور اگر اللہ کی مدد آ رہی ہے تو پھر اس کی مدد کئی شکلوں میں آتی ہے، کبھی زلزلے آتے ہیں، کبھی طوفان آتے ہیں، کبھی آندھیاں آتی ہیں، کبھی بجلیاں چمکتی ہیں، کبھی زمین پھٹ جاتی ہے، کبھی خود بخود شعلے نکلتے ہیں ان مقامات سے جہاں اسلحہ تیار ہوتے ہیں، تو اس طرح سے اس کے حکم کو آنے میں دیر نہیں لگتی، صرف ایمان والے کے پکارنے کی ضرورت ہے، اب آپ نے دیکھا، اب ایمان، ایمان وہ ہو کہ جس میں آمیزش نہ ہو، ایمان وہ ہو جس میں آویزش نہ ہو، ایمان وہ ہو جس میں سازش نہ ہو، ایمان وہ ہو کہ جو خالصتاً للہ ہو، خالصتاً للہ ہو، آپ کو معلوم ہے ایک عجیب منزل ہے ایمان کی، اس پہ گفتگو کریں اور خاتمے پر آ جائیں، بشرطے کہ آپ یاد رکھیں، یہ پہلی بات تو آپ نے یاد رکھی نا کہ اللہ نے اپنے لیے بھی ایک حق کو پسند کیا ہے،
نوع انسانی کو حقوق عطا کرتے ہوئے اپنے لیے بھی ایک حق کو پسند کیا ہے. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ, اور ہم پر یہ حق ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. اب مومن کیا ہو؟ اب سورہ نساء, سورہ نساء, سورہ روم کی آیت پڑھ چکا, سورہ نساء کی آیت پڑھ رہا ہوں. ارشاد ہوتا ہے ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ, وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول سے کافر ہوتے ہیں, یریدون, ان کا ارادہ یہ ہے, یفرقون بین اللہ ورسلہ, ان کا ارادہ یہ ہے کہ اللہ میں اور اس کے رسولوں میں فرق ڈال دیں. ویقولون, اور کہتے ہیں نؤمن ببعض ونکفر ببعض, اور کہتے ہیں کہ بعض سے ایمان لائیں گے اور بعض سے انکار کر دیں گے. ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا, اور درمیان کی ایک راہ نکالنا چاہتے ہیں. اولئک هم الکافرون حقا, یہ کافر ہیں, یہ کافر ہیں. ایمان کی تعریف یہ ہے, ایمان کی تعریف یہ ہے کہ قرآن آیا اور بیان آیا, ٹیک اٹ ایز اے ہول اور ریجیکٹ اٹ ایز اے ہول, قبول کرو تو تمام کو قبول کرو, انکار کرو تو تمام کا انکار. آپ سمجھ رہے ہیں, قبول کرنا ہے تو تماما قبول کرو, انکار کرنا ہے تو تماما انکار کر دو. یہ نہیں کہ یہ قبول کریں گے یہ رد کر دیں گے, یہ قبول کریں گے یہ رد کر دیں گے. تو قرآن تمہارے تابع نہیں ہے, تمہارے ہوا و حوث کے تابع نہیں ہے, حق تمہارے ہوا و حوث کی پیروی نہیں کرتا. اور یہی ہے بے ایمانی کی دلیل, یہی ہے بے ایمانی کی دلیل کہ اس کو مانیں گے اس کو نہ مانیں گے. اسلام وہ ہے کہ جہاں ہر حکم کو ماننا ہے, جہاں ہر حکم کو ماننا ہے, نہ اس میں زیادتی کی کوشش کرو, نہ کمی کی کوشش کرو, نہ اضافہ چاہیے, نہ نقص چاہیے, نہ آپ کی رائے چاہیے. آپ سمجھے, ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر ایمان ہے تو نصرت حق ہے. ایمان کے معنی یہ ہے کہ یہ نہ کہو کہ بعض چیزوں کو تو ایمان قبول کر لیں گے, بعض چیزوں کو رد کر دیں گے. تو دیکھیے, یہ گفتگو ان لوگوں سے نہیں ہے, ان لوگوں سے گفتگو نہیں ہے جو قرآن کو نہیں مانتے. یہ گفتگو یہودیوں سے نہیں ہے, مجوسیوں سے نہیں ہے, نصرانیوں سے نہیں ہے. یہ گفتگو ان لوگوں سے ہے جو رسول کو مان رہے ہیں, اللہ کو مان رہے ہیں, مگر کہتے ہیں کہ اللہ اور ہے رسول اور ہے. تو کہا یہ فرق پیدا نہ کرو. کوئی پوچھے کہ مالک فرق کیسے نہ ہے, نہ ہو, تو قدیم ہے وہ حادث ہے, تو عالم ہے تیرے مقابل میں یہ جہل ہے, تو خالق کل ہے یہ مخلوق ہے. مالک فرق کیسا نہ ہو کہ تو سماج ہے یہ محتاج ہیں انبیاء, مگر اس کے باوجود حکم ہوتا ہے. یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ, ان کا ارادہ ہے کہ اللہ میں اور اس کے رسولوں میں فرق پیدا کر دیں. تو فرق, فرق ذات میں, صفات میں, خلقت میں نہیں ہے. امر میں فرق نہ کرو. جو حکم نبی دے رہا ہے وہ ہمارے حکم سے دے رہا ہے, اس لیے یہ فرق نہ کرو کہ یہ آپ کا شاید منشا ہوگا, اللہ کا حکم کچھ اور ہوگا, یہ آپ کی مصلحت ہوگی, اللہ کا فرمان کچھ اور ہوگا. اگر یوں سوچو گے تو ایمان گیا. آپ سمجھ, یہ فرق. اور اس کے بعد ارشاد ہوا دوسری چیز کہ بات پہ ایمان لانا اور بات سے کافر ہو جانا. نومنو بے بازن وہ نقفر بے باز, یہ بدترین علامت ہے, یہ بدترین علامت ہے عالم اسلام کے لیے. یہ چیز انتہائی خطرناک, انتہائی خطرناک ہے. دوسروں کے نظریات کو قبول کرتے کرتے ہم نے اپنے اسلام کی اگر صورت بدلنے کی کوشش کی,
اگر ہم نے اپنے دین کا چہرہ بگاڑ دیا دوسروں کے نظریات کو قبول کر کے تو تباہی مسلم ہے، اور اگر نہیں ایمان ہے تو حق ساتھ ہے، نصرت خدا کی موجود ہے. آگے بڑھو، اقدام کرو. اذا علمتم فعملوا، علم ہے عمل کرو. اذا سیقنتم فاقدموا، یقین آ گیا اقدام کرو. یقین اگر ہے اقدام کرو، آگے بڑھو آگے بڑھو. اور پھر یہی گفتگو کہ مومن کی شان ہی یہی ہے، مومن کی شان ہی یہی ہے کہ جب یہ طے کر لیتا ہے کہ نصرت حق ہمارے ساتھ ہے تو پھر اس کو کسی سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. طاقتوں کی آویزش ہو، طاقتوں کی سازش ہو، جو بھی ہو، مگر یہ کہ کیا یہ اشارے پہلے سے نہیں مل چکے تھے؟ کیا 2 برس اور 3 برس پہلے ہم نے نہیں کہا تھا کہ اتنے علماء کو قتل کیا گیا؟ کیا 3 برس پہلے ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ اتنے پاکستانی طلبا نکالے گئے؟ کیا 3 برس پہلے ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ زمبار کو یہ تکلیف دی جاتی ہے؟ تو اس وقت دنیا یہی کہہ رہی تھی کہ مسلم حکومت ہے، تو ہم بھی کہہ رہے تھے مسلم حکومت ہے، مگر پہچانو اسلام اور اسلام میں تمیز تو کرو. بہت اہم مسئلہ آئے دیکھیے. اب یہ اہم منزل سورہ نون و قلم کی آیت ہے کہ ابھی ارشاد ہوا کہ فانتقمنا من الذین اجرموا، ہم نے مجرمین سے انتقام لیا. اور سورہ نون و قلم کی آیت ہے افنجعل المسلمین کالمجرمین، کیا مسلم مجرم برابر ہیں؟ آپ مجرم کو مسلم اگر سمجھیں گے تو قیامت تک اپنے اسلام کی حفاظت نہ کر سکیں گے. آپ اگر مجرم کو مسلم سمجھیں گے تو قیامت تک اپنے اسلام کی حفاظت نہ کریں گے. اگر مجرم مجرم ہے تو اس کو اسی مقام پر رہنے دو، اس کو اسی مقام پر رہنے دو تاکہ وہ اپنے جرم کو جھیلے اور جرم کی سزا برداشت کرے. تو قرآن مجید نے واضح کر دیا کہ ہم مسلم اور مجرم کو ایک نہیں سمجھتے. تو ایسی منزل پر یہ سارے اشارات مل چکے تھے، اور آج یہ اشارہ ہے کہ فقط وہیں سے نہیں نکالا، اب ہم کو اپنے گھر سے نکالنے کی فکر ہو رہی ہے. تو ملت مسلمہ، یہ اسلام کا واحد قلا ہے پاکستان. اگر اس پر اب کوئی زد آئے تو پھر کسی کے لیے کوئی مقام نہیں ہے، تو اب فرقہ واریت نہیں ہے، اب فقہ کے مکاتیب لڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہو سکتے. اب سوال سنی شیعہ بریلوی دیوبندی اہل حدیث کا نہیں ہے، اب سوال صرف یہ ہے کہ اگر کلمہ طیبہ پڑھتے ہو تو آگے بڑھو. اگر کلمہ طیبہ پڑھتے ہو تو آگے بڑھو. اور پھر واضح کر دوں کہ ہم برداشت کرنے کو تیار ہیں. اگر بھائی یہ طے کرے کہ کچھ غلط فہمی ہو رہی ہے تو ہم برداشت کرنے کو تیار ہیں، مگر شروع سے یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھو عزاداری ہے، جلوس ہے، ماتم ہے، اس کی حفاظت کرو. ہم اپنے خود بھائیوں سے کہتے ہیں کہ اگر پتھر آئے تو پھر آگ میں چلنے والا پتھر سے ڈرتا کب ہے؟ آگ پر چلنے والا پتھر سے کب ڈرتا ہے؟ آنے دو پتھر کو. نوح کو پتھر مارے گئے اگر ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا. ہم انبیاء اولو العزم کی راہوں پر چل رہے ہیں، لیکن تکلیف دہ بات یہ ہے کہ کل رات ڈگروڈ سے یہ اطلاع آئی کہ زنانہ مجلس ہو رہی تھی اور سنگ باری ہو رہی تھی. ہم نے سن لیا، ہم نے ابھی تک احتجاج نہیں کیا. اور مقامات سے اطلاع ملی کہ پتھر پھینکے جا رہے ہیں. ظاہر ہے کہ عقل مند مسلمان یہ کام نہیں کرتے، ہم کو یقین ہے.
کچھ شر پسند عناصر چاہتے کہ اختلاف پیدا کریں. ہم نہیں چاہتے کہ اختلاف. اس لیے آج جلوس میں اگر کہیں کسی مقام پر آج کل مزاحمت بھی نظر آئے تو آپ کا کام یہ ہے کہ ایک مجلس سے نکل کے ایک اذا خانے تک جانا ہے. آپ کا راستہ معین ہے. چلے چلو استقلال کے چلو, آگے بڑھتے چلو. رہے جہاد میں, یاد ہے نا, رہے جہاد میں اللہ نے جوش بچوں کا, چڑی ہوئی وہ کمانے, گڑے ہوئے وہ قدم. آگے بڑھتے ہوئے سینوں پر برستے ہوئے تیر, یہ ہم نے میدان میں دیکھا ہے جنگ کے, اور یہی ہے کربلا کی منزل. تو اس لیے بڑے عزم کے ساتھ, بڑے استقلال کے ساتھ, ایمان کا نشان بن کر, ایمان کے علم کو ساتھ لے کر آگے بڑھو, آگے بڑھو اور دنیا کو بتلاؤ کہ ہم کو جو دعوت دی گئی, ہم سے جو وعدہ لیا گیا, ہم اس کا مظاہرہ کریں گے. گفتگو قوت کی ہے, وہ قوت رہے گی, وہ قوت رہے گی عقل کے اعتبار سے نہیں جیسا کہ یونائیٹڈ نیشنز نے کہا, ریزن کے اعتبار سے نہیں جیسا کہ یونائیٹڈ نیشنز نے کہا, کانشنس کے اعتبار سے نہیں جیسا کہ یونائیٹڈ نیشنز نے کہا, بلکہ اس لیے کہ آپ کا ہمارا خالق ایک ہے, رسول ایک ہے, کتاب ایک ہے, قبلہ ایک ہے. فرق کہاں ہے, فرق کہاں ہے؟ ایک ہی منزل پر ذرا سی بات بدلی نا کہ یہ درجہ نہیں یہ درجہ, یہ درجہ نہیں یہ درجہ, تو ہم درجوں پہ بحث کیوں کریں؟ ہم تو صرف یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اسلام آج جس شان سے باقی ہے وہ اسی طرح سے باقی ہے کہ بدر میں کسی کی تلوار تھی, احد میں کسی کے حملے تھے, خندق میں کسی کی لڑائی تھی, خیبر میں کسی نے مقابلہ کیا تھا, ہنین میں کسی کی جنگ تھی. ظاہر ہے کہ وہ نام تو دنیا بدل نہیں سکتی, اور اس نام کو مائنس کر کے اگر اسلام کو پڑھو گے اسلام سمجھ میں نہیں آئے گا. ایک نام پر اور اس کے درجے پر, ورنہ نام کو تو سب مانتے ہیں, نام کو تو سب مانتے ہیں, درجے کا فرق ہے تو اتنا سا فرق, اتنا سا فرق, مگر وہ فرق بھی تو ہٹ جاتا ہے جلوس کے موقع پر. یہ کربلا ہے, یہ محبت کی منزل ہے, یہ محبت کی منزل ہے. یہاں تو دنیا کہتی ہے کہ جہاں حق و باطل پیکار پر آمادہ ہوں, وہاں حق نے کس طرح سے عزم و استقلال و جمع مردی کا ثبوت دیا, اور اسی کی دعوت دیتے ہیں آپ کے سارے مفکرین کہ کربلا بنا ڈالو. ارے جس سے پوچھئے, جس سے انٹرویو لیجئے وہ یہی کہہ رہا ہے کربلا بنا ڈالو. مگر پہلے کربلا بنانے سے پہلے کربلا سے محبت بھی تو پیدا کرو, کربلا کو سمجھنے کی بھی تو کوشش کرو. کربلا, کربلا نام ہے اس عزم کا, اس ہمت کا, اس اعلاء کلمہ حق کا, اس توحید کے جلال کا, جہاں کربلا والے نے یہ ثابت کر دیا کہ حقیقت میں ہم آج اس وقت سن 60 ہجری کے خاتمے پر اور 61 ہجری کے آغاز پر ایک فیصلہ کن لڑائی لڑ رہے ہیں جو قیامت تک اس کی یاد باقی رہے گی. ہم 72 صحیح یا اکثریت صحیح, مگر ہو جانے دو, ہو جانے دو, یہ لڑائی دنیا جان لے گی, دنیا جان لے گی, اور اس کے بعد دنیا فیصلہ کرے گی کہ حق کس کے ساتھ ہے. جو حق اللہ الحق بکلمات, اللہ اپنے حق کو اپنے کلمات سے بلند کرتا ہے, اللہ اپنے حق کو اپنے کلمات سے بلند کرتا ہے, وہ حق بلند ہوا, اور آج اس طرح سے بلند ہوا کہ آپ ہزاروں کی تعداد میں یہاں جمع ہیں. ظاہر ہے کہ میں اختتام گفتگو سے پہلے
اور چند باتوں کو ضروری سمجھتا ہوں. آپ کو معلوم ہے کہ یہ ساری تقریریں محرم کی لاہور گئیں اور ٹیلی فون کے محکمے نے ہم سے بڑا تعاون کیا, ہم ان کے شکر گزار ہیں. اخبارات نے, روز ناموں نے ہم سے بڑا تعاون کیا, ہم ان کے شکر گزار ہیں. جنگ, حریت, مشرق, جسارت, ڈان, مارننگ نیوز, برال جتنے اخبار ہیں اردو کے سبوں نے تعاون کیا, جتنے اخبار ہیں انگریزی کے سبوں نے تعاون کیا. اور ظاہر ہے کہ انہوں نے اداریے لکھے, انہوں نے نظمیں لکھی, انہوں نے بتلایا کہ حق کیا ہے اور حق کو کس طرح سے بلند ہونا چاہیے. ہم ان کے شکر گزار یقیناً ہیں, مگر ظاہر ہے کہ وہ اپنے ایک ایسے فریضے کو ادا کر رہے تھے کہ جہاں بحیثیت اخبار نویس کے ان کا کام یہ ہے کہ اتحاد ملت کو باقی رکھیں, اور اتحاد ملت انہی کے دم سے برقرار ہے. اور اس کے بعد ہم اپنے قومی اخبارات کو دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے کہ آج ارشاد نے اپنے قومی اعتبار سے بہترین نمبر کو شائع کیا. اس کو دیکھ کے ایک مسرت سی محسوس ہوئی. آپ پڑھیں اور اس سے اپنے معلومات حاصل کریں, استفادہ کریں. اور اس کے ساتھ ہم اپنے انتظامیہ کے سیغوں کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے تعاون کیا, ہمارے اسکاؤٹس نے تعاون کیا, ہمارے پاک محرم ایسوسیشن کے ارکان عاملہ تو ظاہر ہے قابل شکریہ ہیں کہ انہوں نے مسلسل محنت کی اور مسلسل تگ و دو کے بعد اس قابل کیا کہ میں آج اس ممبر پہ آ سکوں, ورنہ میرے لیے تو امکان نہیں تھا. یہ انہی کی جد و جہد کا نتیجہ تھا کہ مسلسل مسلسل مجھے آپ کی خدمت میں حاضری دینی پڑی. یہ چند باتیں تھیں جو ضروری تھیں. آج محرم کی نویں تاریخ ہے, آج محرم کی نویں تاریخ ہے. اب تک یہ ہوا تھا کہ پانچویں کو حضرت علی اکبر سے گفتگو تھی, چھٹی کو حضرت علی اکبر کی گفتگو تھی, ساتویں کو قاسم ابن حسن کی گفتگو تھی, آٹھویں کو عباس کی گفتگو تھی. اہل محفل فیصلہ کریں نویں کو کس کا ذکر ہو, نویں کو کس کا ذکر ہو. یہ عالم دوا ہے جو آپ کے ساتھ ساتھ آگے جائے گا, یہ ذریح گواہ ہے, یہ تابوت گواہ ہے, یہ ذوالجناح گواہ ہے جو ابھی آئے گا کہ ہم ایک بیکس کی یاد منا رہے ہیں, اور وہ بیکس جو اب اکیلا ہو گیا, وہ بیکس جو اب اکیلا ہو گیا. ظاہر ہے آپ اپنے ریڈیو اور اپنے ٹیلی ویژن سے مسلسل اس واقعے پر تبصرے, مکالمے, مجلسیں دیکھتے رہے اور سنتے رہے. یہ ان احباب نے بھی بڑی کوشش کی کہ واقعات کے صحیح قد و قال پیش کیے جائیں, یہ بھی شکریہ کے مستحق ہیں, مگر انہی حضرات کی خدمت میں, اپنے احباب کی خدمت میں اور سارے لکھنے والے اور پڑھنے والوں کی خدمت میں یہ معروضہ ہے, ایک مختصر سا معروضہ جس پر میں تفصیلی بحث اب رضویہ کالونی میں کروں گا. کہ جو لکھ سکتا ہے وہ لکھے, جو بول سکتا ہے وہ بولے, جو کہہ سکتا ہے وہ کہے, مظلوم کی حمایت ہے. بس اتنا ہم چاہتے ہیں کہ مظلوم کی حمایت کرے, ظالم کا ساتھ نہ دے, یہ عادت بری ہے. میرا امام اکیلا ہو گیا, اکیلا ہو گیا. علی اکبر گئے, عباس گئے, اون محمد گئے. علی اکبر کی جدائی کے بعد تو یہ حال تھا کہ بچھڑا وہ لال جس کا گوارا نہ تھا پھرا. فرماتے تھے کیا لوٹ لیا تو نے ہرا, بچھڑا وہ لال جس کا گوارا نہ تھا پھرا. فرماتے تھے کہ لوٹ لیا تو نے ہرا, ہے موت جلدا کہ بس اب زندگی ہے شاہ, خنجر کی آرزو ہے شہادت کا اشتیاق. برباد اس طرح کوئی آباد گھر نہ ہو, کیا زندگی کا لطف جب اپنا پسر ہو.
میں گئے قبلہِ انام، سر تھی لہو سے لگتے جگر کے، ہوا تمام، رخ زرد، دل میں درد، بدن سرد، تشنا کام، طاقت نہ قلب میں نہ بدن میں لہو کا نام، یہ درد تھا بکا میں کہ دل ٹکڑے ہوتے تھے، یہ حال تھا کہ رونے کا دشمن بھی روتے تھے، پیارے نہ تھے حسین علیہ السلام کے، لائی حرم سرا میں بہن ہاتھ تھام کے، تھرا رہے تھے پاؤں چہے تشنا کام کے، سردوش پر تھا، سردوش پر تھا زینب عالی مقام کے، فرماتے تھے بہن علی اکبر گزر گئے، کیا بیعت کہی ہے، فرماتے تھے بہن علی اکبر گزر گئے، جی جن سے زندگی کی حلاوت وہ مر گئے، پرسا تمہیں شہید کا دینے کو آئے ہیں، یہ ہم تمہارے لال کے خون میں نہائے ہیں، روئے ہیں، خاک اڑائے ہیں، آنسو بہائے ہیں، اور پھر اس مقام پر ایک مرتبہ ایک طویل گفتگو بھائی بہن میں، جہاں بے اختیار بھائی نے کہا سربار دوش ہے، ہمیں رخصت کرو بہن، مجھے یاد ہے مگر چھوڑتا جا رہا ہوں، وقت کا تقاضا نہیں ہے، کسی اور منزل پر پہنچنا ہے، یہ سن کے بیویوں کے جگر پر چھری چلی، زینب زمین پہ گر کے پکاری کے یا علی، سر قفی جہاں کہیں سب آپ پر جلی، جاتا ہے بے کسوں میں یہ کون ہے، جاتا ہے سرکشوں میں یہ کون ہے ان کا ولی، بے کس کو آسرا ہے بہن کا نہ بھائی کا، بابا یہی تو وقت ہے مشکل کشائی کا، بابا یہی تو وقت ہے مشکل کشائی کا، یا مصطفیٰ، اب یہ زینب کے بہن دیکھیے، یا مصطفیٰ بلا میں پھنسا ہے تمہارا لال، یا مصطفیٰ بلا میں پھنسا ہے تمہارا لال، اے شیر کردگار دکھا دو انہیں جلال، یا فاطمہ میں لٹتی ہوں بکھرا ہو سر کے بال، یا رب الگ کے ہاتھ، دیکھیے رسول کو آواز دی، علی کو آواز دی، فاطمہ کو آواز دی، اور اس کے بعد یا رب الگ دے ہاتھ، یہ سب عرصہ قتال، پھر کیا کسی سے کام ہے، سب سے جدا رہوں، بھائی کو اپنے لے کے میں جنگل میں جا رہا ہوں، شہ نے کہا کہ صبر بہن چاہیے تمہیں، خالقیات سر و علن چاہیے تمہیں، لپر رضا رضا کا سخن چاہیے تمہیں، جو ماں کا تھا چلن وہ چلن چاہیے تمہیں، اب آخری بہن یہ سواری ہماری ہے، بعد ان بزرگواروں کے باری ہماری ہے، دیکھا یہ کہہ کے بالی سکینہ کو یاد سے، صاحبان اولاد سن رہے ہیں منزل پار، دیکھا یہ کہہ گئے بالی سکینہ کو یاد سے، لپٹی وہ دوڑ کر شہ گردوں ساتھ سے، طاقت نہ تھی کلام کی ہر چند پیاس سے، بولی وہ تشنا کام شہ حق اساس سے، کیا اس بلا کے بن سے تہیا سفر کا ہے، صدقے گئی بتاؤ ارادہ کدھر کا ہے، تو باپ نے کہا بیٹی جانا ہے دور، جانا ہے دور، سب کو جو آنا نہ ہو ادھر، آج نوی محرم ہے، میں کبھی کبھی دیکھتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ آپ کے اس گریوزداری کی آوازوں میں کوئی اور آواز بھی چھپی ہوئی ہے جو آپ کے قریب سے آ رہی ہے، اللہ میرے بچے کے رونے والے کو زندہ رکھ، اللہ میرے بچے کے ماتمدار کو زندہ رکھ، شاید کوئی سواری گزر رہی ہو،
کوئی سواری گزر رہی ہو، زمانہ ساتھ دے یا نہ دے، وقت ملے یا نہ ملے، رو لو، ماتم کر لو، بیٹی سے کہا جانا ہے دور، شب کو جو آنا نہ ہو ادھر، ضد کر کے روئیو نہ ہمیں چاہتی ہو گر، پہلے پہل ہے آج شب فرقت فدر، سو رہی ہو ماں کے زانو پا غربت میں رکھ کے سر، غربت میں رکھ کے سر، راحت کے دن گزر گئے، یہ وقت اور ہے، اب یوں بسر کرو جو یتیم کہتا۔ بیٹی کو دیکھا اور کہا دائنی دائنی مجھے جانے دو، سکینہ جانے دو، لالی آسی کے بلما، سکینہ شاید میں پانی لاؤں، قدموں سے لپٹ کے کہا بابا، چچا بھی یہی کہہ کے گئے، چچا بھی یہی کہہ کے گئے کہ آپ جائیں بابا۔ حسین نے دلاسا دیا، سکینہ ہم آئیں گے، پیام آئے گا، قاصد آئے گا، تم کو اطلاع ملے گی، سکینہ گھبراؤ نہیں، تم دروازہ کھڑی رہو، کربلا کے میدان میں شام ہو گئی، بابا نہیں آئے، بابا نہیں آئے، اور ایک مرتبہ سلجنہ آیا، سلجنہ آیا، کٹی ہوئی رکابیں، گھلی ہوئی سیر، زخمی فریاد کرتے ہوئے آیا کہ سکینہ تیرا باپ مارا گیا۔
اب یہ آخری زحمت ہے اور آپ نے بہنوں نے بیٹیوں نے جوانوں نے بزرگوں نے جو زحمتیں اٹھائیں ان کا صلہ تو دینے والے دیں گے. ظاہر ہے کہ رات بھر آپ جاگتے رہے, مجلسیں ہوتی رہیں, ماتم ہوتا رہا. آج دن بھر آپ کو بڑے صبر و سکون و ضبط و وقار و اطمینان کے ساتھ شاعر الہی کی تعظیم کرتے ہوئے اور ذکر حسینی کرتے ہوئے راستوں سے گزرنا ہے, یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اپنے ہی کام میں منہمک ہیں, ہم کو کسی اور سے غرض نہیں ہے. ضبط و صبر و نظم آپ کا شعار رہے گا انشاءاللہ آپ بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ جائیں گے. راستہ بھر کوئی بیوی دعائیں دیتے ہوئے ساتھ جائے گی, میرے بچے کا عالم جا رہا ہے, میرے بچے کے ماتمدار جا رہے ہیں, ہمارا رب غائب سے ہمارا اتصال باطن سے, ہمارا ارتباط ماضی سے ہمیشہ سے باقی رہا ہے, ہمیشہ باقی رہے گا. ہم اپنے ماضی سے کٹ نہیں سکتے, اس لیے کہ جو ہم آج پہچانے جا رہے ہیں یہ اسی نام سے ہے, یہ اسی کے کرم کا نتیجہ ہے کہ ہم پہچانے جا رہے ہیں, ورنہ معلوم نہیں کہاں جذب ہو جاتے, معلوم نہیں کہاں رہتے. اس لیے جب ہم ان کا نام لے کر نکلتے ہیں اور یہ بتلاتے ہوئے جاتے ہیں کہ ہم ماتمدار ہیں, تو جس کا ماتم ہو رہا ہے وہی حفاظت بھی کرتے ہیں, وہی سہارا بھی دیتے ہیں. اور پھر آپ کو خائف ہونے کی کیا ضرورت ہے, آگے آگے عباس کا عالم ہے, آگے آگے عباس کا عالم فرزند رسول کی ذریعہ ہے, تابوت ہے. یہ سارے شعائر ہیں, وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. سورہ حج. جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے سمجھ لو کہ اس کے دل میں تقویٰ ہے. وَالْبُدْنَ جَعَلَّهَا مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ. ہم نے قربانی کے جانوروں کو بلکہ ان جانوروں کے گلوں میں بندھی ہوئی رسیوں کو بھی اپنی نشانی قرار دیا ہے. تو جہاں قربانی کے جانور اور ان کے گلے کی بندھی ہوئی رسیاں شاعر الہی ہوں,
تو کیا محمد کا گھرانہ اس قابل نہیں ہے کہ دنیا اس کی یاد کو اور ان کی نشانیوں کو شاعر الہی جانے، جبکہ ہم توحید کی گواہی دے رہے ہیں، رسالت کی گواہی دے رہے ہیں، اور پھر بار بار اس امر کا تقاضا ہے کہ دیکھو غم ممد حیات ہے، غم حیات کی تجدید کرتا ہے، غم بہت سے غموں سے نجات دلاتا ہے، یہ غم انسان کی روح کے لیے تسکین بخش ہے، اس غم کے لیے دنیا کے فلسفیوں نے کہا تھا کہ غم مصلح زندگی ہوتا ہے، تو ہمارے لیے ایک ایسا پیغام غم کی موجوں پر آیا ہے کہ جہاں ہم کو اپنے غم سے کوئی اب کام نہیں ہے، اب اسی کا غم اسی کا درد جو ہم پر محیط ہے۔ آپ سب یہاں جمع ہیں، آج دسویں محرم ہے، میں آپ کے لیے کوئی دعا نہیں کروں گا، دعا کا وقت گزر چکا، کل میں نے دعائیں کی تھی، آج کیسے دعا کروں، آج کیسے دعا کروں، کیوں کر دعا کروں، کسی کا گھر اجڑ رہا، کسی کا گھر برباد ہو رہا ہے، کیا دعا کروں، بہرحال فرزند رسول نے آج صبح ہوتے ہوتے نماز کے بعد پہلی دعا پڑھی، اور وہ دعا بڑی اہم ہے، اللہم انت ثقتی فی کل کرب و رجائی فی کل شدت و انت لی فی کل ما نزل بی ثقت و عدہ، الہی کم من کرب یصف عنہ الفؤاد و تقل به الحیلہ و یفضل به العدو و یشمت به الصدیق وانزلته بك وشكوته اليك ففرجته وكشفته عني فكن لي ثقة وودة۔ یہ دعا کا ترجمہ سن لیجئے، یہ صبح عاشور کی دعا ہے جو جنگ شروع ہونے سے پہلے کی ہے، کہ پروردگار تو میرا واحد سہارا ہے، تو نے ہر مصیبت میں میری مدد کی ہے، ہر آفت میں تو نے میرا ساتھ دیا ہے، الہی کبھی کبھی ایسی بھی مصیبتیں آ جاتی ہیں کہ دل کمزور پڑ جاتا ہے، دشمن ہنستا ہے، دوست دور ہونے لگتے ہیں، تو پروردگار ایسی مصیبت آئے تو میرے دل کو سنبھال لے، مجھے سہارا دے، اس لیے کہ سوا تیرے کوئی سہارا نہیں ہے۔ یہ دعا مفاتیح الجنہ میں موجود ہے، معصوم فرماتے ہیں کہ جب تم پر کوئی مصیبت آئے تو بے اختیار اسی طرح سے آواز دو جس طرح سے کہ فرزند رسول نے آواز دی تھی۔ دوسری دعا آج کی حسین ابن علی نے خود سید الساجدین کو تعلیم دی ہے، اور وہ بھی مفاتیح میں موجود ہے، وضاحت کے ساتھ کہ سید الساجدین نے کہا بابا میرے پاس آئے اور مجھ سے کہا بیٹا میں جا رہا ہوں، ایک بات یاد رکھو اور وہ یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی ایسی صورت پیدا ہو کہ گھبرا جاؤ
تو بے اختیار تم آواز دو کہ الہی بحق یاسین والقرآن الحکیم و بحق طه والقرآن العظیم یا منفس عن المکروبین یا مفرج عن المغمومین یا راحم الشیخ الکبیر یا رازق الطفل الصغیر یا من یعلم ما فی الضمیر یا من لا یحتاج الى التفسیر وافعل بی ما انت اهله. یہ دعا بھی مختصر ہے. اس کے لیے بھی یہ لکھا گیا ہے کہ انتہائی گھبراہٹ کے عالم میں اس دعا کو پڑھو. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے میرے پروردگار، اے انتہائی کرم کے عالم میں پریشانیوں کو دفع کرنے والے، اے غم و ہم کے دور کرنے والے، اے بوڑھے ہو جانے والے انسان کی حفاظت کرنے والے، اے طفل صغیر کو پالنے والے، اے دل کی حالت کو جاننے والے، اے وہ جو کسی تفصیل و تشریح کا محتاج نہیں، اب میرے لیے سہارا بن جا. یہ دوسری دعا ہے. پہلی دعا وہ ہے جو جنگ بدر و جنگ خندق میں جناب رسول خدا نے تلاوت کی تھی. حسین ابن علی نے صبح عاشور کربلا میں تلاوت کی. اب تیسری دعا ہے. وہ تیسری دعا وہ ہے کہ گھوڑے سے گرتے وقت آپ نے پڑھ. اور اس دعا کی خصوصیت یہ ہے کہ شہادت سے پہلے کی دعا ہے. معصوم فرماتے ہیں کہ اس دعا کو تیسری شعبان کی رات کو پڑھو. تیسری شعبان کی رات کو یہ دعا پڑھو. کبھی غور فرمائے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ دعا عظیم المراتب ہے اور متن مفتاح الجنا میں ہے، حاشیے پر نہیں ہے، درمیان کے صفحات میں ہے اور شعبان کے اعمال میں ہے. اللهم انت متعال المقام عظیم الجبروت. پروردگار تو بلندی والا ہے، عظیم جبروت ہے، غنی عن العالمین، عریض الکبریا، سارے عالمین سے غنی ہے، تیری کبریائی وسیع ہے. پروردگار تو وہ ہے کہ شکور اذا شکرتا و ذکور اذا ذکرتا. پروردگار تو اس کی قدر کرتا ہے جو تیرا شکر کرتا ہے. پروردگار تو اس کے ذکر کو باقی رکھتا ہے جو تیرا ذکر کرتا ہے. مالک میں تیری بارگاہ میں آ رہا ہوں یہ کہہ کے باغے چھوڑ دی، یہ کہہ کے رکابوں سے قدم نکال لیے. یہ آخری دعا ہے میرے مولا آقا. حسین حسین سالس شروط لا الہ ہے. روز شہادت حسین ابن علی نے جو دعائیں پڑھی ہیں، روز شہادت حسین ابن علی نے جن آیتوں کی تلاوت کی ہے، روز شہادت حسین ابن علی نے جو ارشادات فرمائے، صرف ایک دن اگر اس کو ایک کتاب کی صورت میں شائع کیا جائے تشریح کے ساتھ، تو ایک ضخیم کتاب ہو جائے گی. کہاں کس واقعے پہ کیا کہہ دیا، کیا کہہ دیا، بیٹے کو سوار کرتے ہوئے کیا کہا، علی اکبر کو سوار کرتے ہوئے آیت پڑھی، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، عباس کی لاش سے پہنچ کے آیت پڑھی، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. اور جب رکابیں پاؤں سے نکل چکی تو آیت پڑھی، یا
آئینہ اپنے رب کی طرف لوٹ جاؤ، راضی ہو اور مطمئن ہو. ارجعی کی آواز آئی اور حسین ابن علی گھوڑے پر نظر نہیں آئے. یہ چند جملے اس اعتبار سے کہ آج پہلے دل غمگین ہو جائے، آنکھوں سے آنسو بہلے، تو پھر ماتم کا بھی لطف ہے، ماتم کا بھی لطف ہے. بات یہ ہے کہ حسین ابن علی اب اکیلے ہو چکے تھے، اب عباس نہ تھے، علی اکبر نہ تھے، اون محمد نہ تھے، قاسم نہ تھے، ایک بیٹا تھا، بیمار تھا. اب حسین ابن علی کی نگرانی کون کرے؟ اکیلی بہن خیمے کا پردہ اٹھا کے بھائی کو دیکھ رہی تھی. ایک مرتبہ جب پتا چلا کہ بھائی گھوڑے سے گر رہا ہے، بے اختیار علی کی بیٹی باہر نکل گئی، ایک مقام بلند پر پہنچی اور آواز دی، بھائی بھائی بھائی. نظر نہیں آیا، وہاں سے اتری اور یہ کہتے ہوئے فوج میں گھس گئی، سیدانی کو راستہ دو، فاطمہ کی بیٹی کو راستہ دو، محمد کی نوازی کو راستہ دو. تلوار والوں کو ہٹایا، نیزے والوں کو ہٹایا، تیر چلانے والوں کو ہٹایا، بھائی کے قریب پہنچی اور ایک مرتبہ آواز دی، اہم چاہی کیا تو میرا بھائی ہے، کیا تو میرا بھائی ہے. آواز آئی ہدیہ ہدیہ، آگے بڑھ گئی، دونوں جانواں کو زمین کربلا بدل دیا اور آستینوں کو الٹ دیا. بھائی کی لاش کو ہاتھوں پر لے کر کا پرورد یا آل محمد کی قربان.